جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ، جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ، جشن آمد رسول، دونوں دونوں ہاتھ اٹھا کے ہر بندہ کہے رسول اللہ ہی اللہ، جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ، جب سرکار کی آمد، سرکار کی آمد، مرحبا، سرکار کی آمد، مرحبا، آقا کی آمد، مرحبا، پنجاب کی آمد، مرحبا، دعوت کی آمد، مرحبا، اول کی آمد، مرحبا، آخر کی آمد، مرحبا۔ کون کون یہاں ختم نبوت پہ ایمان رکھنے والا ہے؟ آخر کی آمد، مرحبا، آخر کی آمد، مرحبا، آخر کی چاہتا ہوں پیر حبیب اللہ شاہ صاحب، قبلہ پیر صاحب چورا شریف، قیادی صاحب، عدنان صاحب، میرے مرشد کامل اونچی جگہ پہ کھڑے ہو اور ان کو دیکھ کے دعا دے، مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ، یہ بولنا وہاں ہے جس میں ہمارا نبی آیا ہے، مرحبا یا مصطفیٰ، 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 ایک منٹ، مرحبا، ایک منٹ کے لیے، ایک منٹ کے لیے ہر چیز سے بے خبر ہو جاؤ، اللہ، آنکھوں کو بند کرو، دیوانہ وار کہو، مرحبا یا مصطفیٰ، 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 جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ، جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ، جشن آمد رسول اللہ ہی رسول، جشن آمد رسول اللہ ہی رسول، سرکار تشریف لانے لگے، پوروں گلما بھی خوشیاں منانے لگے، ہر طرف نور صلی اللہ ہو گیا، آج پیدا حبیب خدا، کوئی جاننا چاہتا ہے آج عیدگاہ میں یہ جشن کیوں منا رہے ہو؟ آج پیدا حبیب خدا ہو گیا، آج پیدا حبیب خدا ہو گیا، آج پیدا حبیب خدا ہو گیا، پھر تو جبریل نے بھی یہ اعلان کیا، خدا کے رسول اللہ ہی اللہ، خدا کے ہے رسول اللہ ہی اللہ، کوئی سڑدا ہے سردا، ہائے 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 ہائے، کوئی مردا ہے مر جا، اللہ اللہ، کوئی مردا ہے مر جا۔ ایک شیر میں اجازت لے کے پڑھن لگا، پڑھنا ایک، ابلیس نو اگ لگ جاندی ہے، اج 22 اپریل ہے، ابلیس نو اگ لگ جاندی ہے، اوتے چیلے چمچے سڑ دے، ابلیس نو اگ لگ جاندی ہے، اوتے چیلے چمچے سڑ دے، جدو آش
عاشق سارے گج بج کے جدو عاشق سارے گج بج کے سرکار دا جشن مناؤندے کوئی سڑدا ہے سڑ جا سارا کوئی سڑدا ہے سڑ چل جائے کون کون سنی ہے اللہ اللہ سنیا نے گج بج کے مصطفیٰ